बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं क्राइम वॉच विद आमिर मिर्ज़ा। दोस्तों, लाहौर शहर मरियम नवाज़ वज़ीर आला पंजाब का शहर है और यहाँ पर एक ऐसा खौफनाक, दिल खराश और दर्दनाक वाक़या पेश आया है जिसके मुताबिक 4 दरिंदों ने एक नई नवेली दुल्हन को गैंग रेप का निशाना बनाया और गैंग रेप का निशाना भी उसके खावंद की मौजूदगी में बनाया। ये वाक़या जो है वो 2 दिन पहले शाहपुर कांजरा के इलाके में पेश आया। अब सोचने वाली बात यह है कि पिछले कोई 2.5 माह से सीसीडी की जो कार्रवाइयाँ जारी हैं, सीसीडी ने कोई तकरीबन 250 से 300 जुराइम पेशा अफराद को पुलिस मुकाबलों में मारा है और उनका दावा था कि जुराइम पेशा अफराद जो हैं वो यहाँ से भाग गए हैं, पंजाब में नहीं हैं, अंडरग्राउंड हो गए हैं, किसी दूसरे सूबों में शिफ्ट हो गए हैं और अब जुराइम की जो रेशो है वो ना होने के बराबर है। बहुत से शहरों में जुराइम की जो वारदातें हैं वो कम हो गई हैं, बहुत ज़्यादा उनका जो है रेशो कम हो गई है। लेकिन ये वाक़या देखने के बाद एक सवाल जहन में आता है कि कहाँ पर है सीसीडी का खौफ और कहाँ गए सीसीडी के वो दावे कि अब पंजाब जो है वो अमन का गहवारा बनेगा और इस किस्म के वाक़यात जो है वो पेश नहीं आएंगे। अब देखने वाली बात यह है कि इस कदर डेस्परेटली और एग्रेसिवली सीसीडी जो है वो जुराइम पेशा के अफराद के ख़िलाफ़ मुतहर्रिक है, लेकिन इस सब के बावजूद भी एक वाक़या कसूर में पेश आता है। वो एक गली में खेलती हुई जो अपना 4-5 साल की बच्ची है, उसके साथ एक दरिंदा जो नाज़ेबा हरकत करता है। एक मुल्तान में कोई वाक़या जो है वो पेश आता है, फिर अब ये शाहपुर कांजरा वाला वाक़या पेश आ गया। तो वाक़यात जो हैं उनकी रोकथाम किस तरह से होगी, किस तरह से ये वाक़यात जो हैं वो रोक सकेगी हमारी पंजाब पुलिस, हमारा सीसीडी डिपार्टमेंट और जो वज़ीर आला पंजाब का विज़न है क्राइम फ्री पंजाब का, वो किस तरह से पूरा हो सकेगा। उनका ये ख्वाब, उसको पाए तकमील तक ख्वाब को जो है वो कैसे पहुंचाया जाएगा। ये तमाम तर सवालात हैं जो लोग उठा भी रहे हैं और तनकीद भी कर रहे हैं और उनका ये भी कहना है कि सीसीडी का इस कदर एग्रेसिवली और डेस्परेटली जो है जुराइम पेशा अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना, और नो डाउट कि उन्होंने बहुत से अपना दरिंदों को जो है वो पुलिस मुकाबलों में मारा है और कई लोगों को जो है वो इंसाफ भी मिला है, लेकिन इस सब के बावजूद भी जो ये वारदातें सामने आ रही हैं इसका कोई हल है या नहीं, ये वाक़यात रुक सकेंगे या नहीं रुक सकेंगे, इस पे आपके साथ मैं डिटेल में बात करूंगा। पहले आपके साथ मैं ये थोड़ा सा वाक़या शेयर कर लूं कि शाहपुर कांजरा में एक अब्बास नामी शख्स है, ये मस्जिद में कारी है, इसकी अभी कुछ अर्सा पहले ही शादी हुई थी और इसकी 18 साल जो बीवी थी ये उसके साथ परसों रात को 30 तारीख को रात को घर से खाना खाने के बाद, इनके घर के अकब में खेत हैं और वहाँ पर कुछ वॉक के लिए ना कुछ जगह बनाई हुई है, तो ये घर से वॉक करने के लिए अपनी बीवी के साथ निकला था। वहाँ पर वॉक करने के बाद ये एक साइड पर बैठकर आपस में बातें कर रहे थे कि इसी दौरान वहाँ पर 3 अफराद जो हैं, 3 नौजवान जो हैं वहाँ पर आते हैं। उनमें से एक की उम्र कुछ 17-18 साल बताई गई है, दूसरे की उम्र 24-25 साल बताई गई है और तीसरे की उम्र जो है वो कुछ 27-28 साल बताई गई है। ये तीनों नौजवान वहाँ पर आते हैं, इनके पास कुल्हाड़ियाँ और पानी वाले पाइप जो थे वो थे। इन्होंने दोनों मियाँ बीवी को डराया, धमकाया, जान से मारने की धमकी दी और उनको वहाँ पर जहाँ पर वो बैठे हुए थे वहाँ से उठाकर अगवा करके पीछे खेतों में ले गए और वहाँ खेतों में ले जाकर दोनों मियाँ बीवी को उन्होंने बरहना कर दिया, उनके कपड़े उतरवा दिए। खामंद की मौजूदगी में तीनों ने बारी बारी जो है उस खातून को, नई नवेली दुल्हन को जिसकी उम्र 18 साल बताई गई है, उसको गैंग रेप का निशाना बनाया। ये काफ़ी देर तक अमल वहाँ पर जारी रहा। उन्होंने बहुत मिन्नत समाजत की, उन मुलजिमों की, उन दरिंदों की कि वो ये फेल ना करें, लेकिन उनके सिर पर शैतानियत सवार थी और भूत सवार था दरिंदगी का, तो उन्होंने एक भी ना सुनी और तीनों ने उस खातून को, उस लड़की को, उस मासूम दुल्हन को गैंग रेप का निशाना बना डाला। यही नहीं बल्कि उनमें से एक दरिंदे ने टेलीफोन करके अपने एक चौथे साथी को भी वहाँ पर बुला लिया जो मोटरसाइकिल पर वहाँ पर आया और आकर उसने भी वही अपना दरिंदगी का मुजाहरा किया जो उससे पहले वो तीनों कर चुके थे। इनको गैंग रेप का निशाना बनाने के बाद
وہ چاروں ملزمان ان کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دیں، ان کو اس واقعے کے متعلق کسی کے ساتھ ذکر نہ کرنے کا کے بعد دھمکایا، اور کہا کہ اگر انہوں نے کارروائی کی یا کسی کو بتایا تو ان کے لیے اچھا نہ ہوگا، ان کی جان بھی جا سکتی ہے، انہیں جان سے مار دیا جائے گا۔ وہ بیچارے لٹے پھٹے میاں بیوی دونوں سمجھ نہ آئی ان کو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ وہ وہاں سے لٹے پھٹے اپنے کپڑے پہنتے ہیں، گھر آتے ہیں، گھر والوں کے ساتھ آ کر وہ سارا واقعہ شیئر کرتے ہیں، جس کے بعد مقامی پولیس چونگ تھانہ غالباً لگتا ہے وہاں پر اطلاع کی جاتی ہے اور درخواست دی جاتی ہے ایف آئی آر کے لیے، تو وہاں پر ان چاروں درندوں کے خلاف ایک ایف آئی آر درج کی جاتی ہے۔ واقعہ بہت بڑا تھا، مریم نواز کا شہر ہے، زندہ دلانے لاہور کا شہر ہے، اور شاہ پور کانجنا اور جاتی عمرہ جہاں پر مریم نواز صاحبہ کی رہائش ہے اس کا کوئی اتنا فاصلہ بھی نہیں ہے، کوئی زیادہ دور نہیں ہے وہاں سے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ اب اس واقعے کی اطلاع ملنے کے بعد پولیس افسران موقع پر پہنچتے ہیں، متاثرہ خاندان سے ملتے ہیں، ان سے تفصیلات حاصل کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد سی سی ڈی جو ہے اس کی انوالومنٹ ہوتی ہے، وہ بیچ میں آتی ہے، اور انہوں نے اپنے ڈیٹیکٹو افسران کی مدد سے کہتے ہیں کہ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے ملزمان کو ٹریس کیا، جیو فینسنگ کروائی، یا وہاں پر مخبران کی اطلاع کی، اہل علاقہ سے ان لوگوں کے متعلق پوچھا، تو پتہ لگا کہ ایک اویس نامی لڑکا ہے وہ جو اس واردات میں، گھنونی واردات میں ملوث ہے۔ اس کو، اویس کو کسی نہ کسی طریقے سے پولیس جو ہے گرفتار کرتی ہے اور وہ سی سی ڈی کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ سی سی ڈی اس سے تفتیش کر رہی تھی، اس کے باقی ساتھیوں کے لیے انہوں نے اس سے پوچھ گچھ کی، تو بقول سی سی ڈی نے جو دعویٰ کیا ہے اس کے مطابق اویس نے یہ بتایا کہ نشتر کالونی کا ایک گاؤں ہے بھیرا، وہاں پر اس کے جو ساتھی ہیں باقی وہ موجود ہیں، جن کی گرفتاری کے لیے سی سی ڈی ماڈل ٹاؤن کو جو ہے وہ اپوائنٹ کیا گیا، اور وہ اس ملزم اویس کو لے کر وہاں پر انہوں نے چھاپہ مارا اس کے باقی ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے۔ جب سی سی ڈی وہاں پر چھاپہ مارتی ہے تو ایک روایتی سٹوری جو چل رہی ہے جب سے سی سی ڈی فعال ہوئی ہے، تو وہی اسی طرح کی سٹوری جو ہے وہ بھی سامنے آئی ہے کہ سی سی ڈی نے وہاں پر ریڈ کیا، جب ریڈ کیا تو وہاں پر موجود جو ساتھی تھے انہوں نے پولیس پر فائرنگ کر دی، اور اس فائرنگ کے نتیجے میں پولیس نے بھی ان پر جوابی فائرنگ کی، تو اور نتیجہ کچھ دیر فائرنگ کے بعد یہ نکلتا ہے کہ 2 ملزمان جو ہیں وہ وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں، جبکہ اویس جو پولیس حراست میں تھا وہ پلس ایک ساتھی جو ان فائرنگ کرنے والوں میں شامل تھا، وہ 2 لوگ جو ہیں وہ اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے جاتے ہیں، اور ان کے 2 ساتھی بقایا جو ملزم ہیں وہ موقع سے فرار ہو جاتے ہیں۔ اور جب شناخت کی عمل کیا جاتا ہے تو اس میں پتہ لگتا ہے کہ ایک تو اویس جو پولیس حراست میں تھا وہ مارا گیا ہے، اور جو دوسرا شخص مارا گیا ہے اس کا نام ارشاد بتایا گیا ہے۔ تو یہ 2 ملزمان جو ہیں وہ پولیس کا دعویٰ ہے کہ وہ اس خاتون کے ساتھ، وہ قاری صاحب جو ہیں ان کی بیوی کے ساتھ گینگ ریپ کے مقدمے میں ملوث تھے۔ اب دیکھیں اس بارے میں، اگر تو واقعی یہ ملزمان ہیں اور ان کا ریکارڈ ہے اور یہ جرائم پیشہ ہیں، اس قسم کی خوفناک درندگیاں انہوں نے ماضی میں بھی کر رکھی ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ ان کے متعلق جو ان کا ریکارڈ ہے اس کو چھپایا جائے یا اس کو مخفی رکھا جائے۔ وہ میڈیا کے سامنے لانا چاہیے، پبلک کو بتانا چاہیے کہ یہ درندے لوگ ہیں اور ان کے یہ ریکارڈ ہیں اور انہوں نے یہ خوفناک جرائم سر انجام دیے ہیں۔ لیکن یہ چیز دیکھنے میں آ رہی ہے کہ سی سی ڈی کو سختی سے اس چیز سے منع کیا گیا ہے، یا وہ بالکل بھی شیئر نہیں کرتے ان کا ریکارڈ۔ ہاں، چند ایک پیچھے ماضی میں واقعات ہوئے ہیں، راولپنڈی ریجن میں جو واقعہ ہوا تھا، ایک جاکا فوجی والا واقعہ تھا، پھر ایک فیصل آباد میں گلفام شاہ گینگ جس کے 4 بھائی جو تھے وہ مقابلے میں مارے گئے تھے، وہ پھر راولپنڈی میں ایک اپنا زعفران اور ایک امیر زعفران اور ایک اور اس کا ساتھی جنہوں نے $5 لاکھ تاوان لیا تھا اور کئی قتلوں کی وارداتوں میں ملوث تھے، ان کا ریکارڈ انہوں نے میڈیا کے سامنے نہ صرف رکھا بلکہ یہاں سے لاہور سے کچھ یوٹیوبرز، کچھ سوشل میڈیا سے تعلق رکھنے والے اور چند ایک چینلز کے رپورٹرز کو لے کر یہاں کا جو سی سی ڈی کے کہہ لیں کہ اپنا میڈیا کو جو ڈیل
کرتے ہیں وہ ان کو 5-7 لوگوں کو 10 لوگوں کو لے کر یہاں سے جہلم بھی گئے، وہاں پر انہوں نے وزٹ کرایا، جاکا فوجی جہاں پر مارا گیا تھا اس کے متاثرین سے ملاقات کروائی، ان کے انٹرویوز کروائے، پھر راولپنڈی لے جایا گیا، وہاں پر لے جا کر جو وہاں پر ایک پنڈی ریجن کی جو آفیسر ہیں غالباً بنش فاطمہ ان کا نام ہے، ان کے انٹرویو کروائے گئے، ان کو پروموٹ کروایا گیا کہ سی سی ڈی نے یہ بڑا اچھا کام کیا ہے، انہوں نے اس کے جو گینگز کے ملزمان کو جو مارا تھا پولیس انکاؤنٹر میں ان کے متعلق تفصیلات بھی بتائیں۔ لیکن بے شمار واقعات ایسے ہیں جن کے متعلق جو ہے سی سی ڈی ان کا ریکارڈ شیئر نہیں کرتی، بس سمپل سے کوئی ٹکر جو ہے وہ بھجوا دیتے ہیں، یا رپورٹر جو ہے وہ اپنے ذرائع سے ان کو اطلاع ملتی ہے، اپنے تعلقات سے وہ پتہ کرتے ہیں کہ یہ مرنے والے یہ ہیں، یہ ان کے نام ہیں، فلاں جگہ کے رہائشی ہیں اور ان کو پولیس مقابلے میں مار دیا گیا ہے، یہ اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے ہیں۔ اب دیکھیں کہ سی سی ڈی جو پولیس مقابلے کر رہی ہے ان کے متعلق جس کسی نے سی سی ڈی والے افسران نے جس کے متعلق جتنا بتایا، جو بتایا وہ سچ ہے، جھوٹ ہے، صحیح ہے یا غلط ہے، جائز ہے یا ناجائز ہے، اب ان کے بتائے گئے پر یقین کرنے کے علاوہ تو اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ اب کیا کریں، اب وہ انفارمیشن تو وہ شیئر کرتے نہیں، ان کو سختی سے کہتے ہیں کہ منع کیا گیا ہے، جب ان کے ساتھ بات بھی کی جائے، پوچھا بھی جائے تو ان کا جی ہمیں آرڈر ہے، ہم یہ شیئر نہیں کر سکتے، بس اتنی ایک انفارمیشن ہے کہ یہ فلاں بندے جو ہیں یہ ریڈ کیا تھا اور اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے ہیں، اس کے علاوہ اور کچھ بتانے سے وہ گریز کرتے ہیں۔ اب اس کی کیا وجہ ہے یہ وہ بہتر جانتے ہیں، لیکن میرے خیال میں جو ریکارڈ ہے کرمنلز افراد کا، اب یہ جو 2 لوگ مارے گئے ہیں ان کے متعلق بھی سی سی ڈی کا یہی دعویٰ ہے، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے، ایک ٹکر میں نے پڑھا ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں دوران واردات گینگ ریپ کا نشانہ بنایا کرتے ہیں، بچیوں کو، لڑکیوں کو، خواتین کو، یہ بھی ان کا سی سی ڈی کا دعویٰ ہے۔ اگر وہ وارداتیں انہوں نے اس قسم کی کر رکھی ہیں، اس قسم کے گھنونے فعل وہ سر انجام دیتے ہیں، اتنے وہ درندے ہیں، تو ان کا ریکارڈ سامنے لانے میں کیوں ہچکچا رہی ہے سی سی ڈی؟ اسی طرح آپ پچھلے دنوں کتنے بھی اپنا لے لیں پولیس مقابلے جتنے بھی ہوئے ہیں، اس میں آپ دیکھیں میڈیا پر کوئی بھی آپ کے ساتھ ڈیٹیل شیئر نہیں کی گئی سی سی ڈی کی طرف سے، بس انہوں نے کہہ دیا کہ یہ قتل، اقدام قتل، اغوا برائے تاوان، ڈکیتی، قتل، ریپ، چوریاں، ان واقعات میں ملوث ہیں، بس اس کے علاوہ ان کے ریکارڈ کیا ہیں، کہاں کہاں کون سے مقدمات درج ہیں، مدعی کون ہیں، سزا یافتہ ہیں، جیلوں میں رہ چکے ہیں، نہیں رہ چکے، اس حوالے سے ڈیٹیل کسی کے ساتھ کوئی شیئر نہیں کی جاتی۔ اب یہی اگر وتیرہ رہا سی سی ڈی کا اور انہوں نے یہی لائے عمل اپنا اختیار کیے رکھا تو آگے مستقبل میں جا کر دیکھیں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، کیونکہ میرے خیال میں جو میری بہت سارے دوستوں سے ڈسکس بھی ہوئی ہے ان کا تو کہنا یہ ہے کہ عدالتی نظام جو ہے وہ میرے تو خیال میں، اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک، خدا نہ خواستہ کہ اگر یہی روش رہی سی سی ڈی کی اور اسی طرح سے وہ چلتے رہے اور اسی طرح سے اپنے کارنامے سر انجام دیتے رہے تو آگے جا کر اس سی سی ڈی کا جو ہے وہ رول انتہائی نیگیٹو سامنے آ سکتا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ کوئی غلط اقدام کر رہے ہیں یا ان کا نیگیٹو رول ہے، لیکن جس روش پر وہ چل رہے ہیں اور جو ان کا طریقہ کار ہے وہ سمجھ میں نہیں آ رہا، وہ سمجھ سے بالا تر ہے، بلکہ لوگوں کا تو یہاں تک ہے اس طرح سے وہ تبصرے کر رہے ہیں کہ بھئی اب سزا جزا کا اختیار جو ہے وہ صرف اس سی سی ڈی کو دے دیا گیا ہے، لوگوں کی جان و مال جو ہے وہ ان کے اختیارات میں دے دی گئی ہے کہ جس کا جی چاہے یہ ریڈ مارک لگا کر اس کا پولیس انکاؤنٹر کر دے، جس کا جی چاہے اس کو ریلیف دے دے، کیونکہ بہت سے لوگ ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ بڑے بڑے شہروں میں جتنے بڑے بڑے نام گنڈے، بدماشوں کے، رسہ گیروں کے، بھتہ خوروں کے، ریکارڈ یافتہ ایسے لوگ ہیں وہ ابھی بھی انہی شہروں میں موجود ہیں، اور یہ جو مارے جا رہے ہیں یہ جیلوں سے نکال کر مارے جا رہے ہیں یا انفارمیشن بیس پر ان کو گرفتار کیا جاتا ہے، جو ریکارڈ یافتہ ہیں، جو مطلب کہ جرائم میں ملوث ہیں، ڈکیتیوں میں، چوریوں میں، بلکہ دیکھنے میں تو ماضی میں یہ بھی آیا ہے کہ کچھ ایسے لوگوں کو بھی مارا گیا ہے جن کے متعلق عام پولیس افسران کا بھی یہ کہنا ہے کہ یار دے آر ناٹ ڈیزرونگ پرسنالٹیز، دے آر ناٹ ڈیزرونگ پرسنز، کہ ان کے جرائم کے جو
جو नौयत थी वो ऐसी नहीं थी कि उनको पुलिस मुकाबलों में मारा जा सके, क्योंकि पुलिस का जो क्राइटेरिया था, जिनको पुलिस मुकाबलों में माजी में भी मारा गया है, ये पुलिस मुकाबलों की जो अपना कह लें हिस्ट्री जो है वो कोई नई नहीं है, ये 80 की दहाई से चले आ रहे हैं। और तब से लेके अब तक जितने भी लोगों को मारा जाता था उसके मुतल्लिक एक क्राइटेरिया बनाया गया था कि जिस मुलजिम ने डकैती के दौरान कत्ल किया है, जिस मुलजिम ने डकैती के दौरान ज़ना किया है, जिसने उजरत लेकर किसी को कत्ल किया है, अगवा बराए तवान ना मिलने पर लोगों को कत्ल किया है, वो डिज़र्व करते हैं कि इनका पुलिस इनकाउंटर किया जाए। लेकिन पिछले दिनों देखने में आया है कि ऐसे लोग जो अपना चोरियों की मुकदमात में मुलव्वस थे, सिर्फ कुछ एक डकैतियाँ स्नैचिंग के मुकदमात में मुलव्वस थे, वो भी पुलिस मुकाबलों में मारे जा चुके हैं। और इसके मुतल्लक बल्कि एक वाक़या पीछे पेश आया कि एक कोई शायद मंजूर नामी शख्स था, उसको पुलिस मुकाबले में मारा गया। उस पर सिर्फ कहते हैं कि चोरी के मुकदमात थे, लेकिन उसकी चोरी के मुकदमात की फहरिस्त जो थी वो कहते हैं काफ़ी तवील थी, कोई 30-35 मुकदमात दर्ज थे उस पर, और उसको जो है वो पुलिस मुकाबले में मार दिया गया। उसको जब गिरफ़्तार किया गया और गिरफ़्तार करने के बाद उसको पेश जब किया गया, एक ऐसे मुकदमे में पेश किया गया था कि जो 2002 या गालबन 2003 का एक मुकदमा था, एक रिक्शा चोरी का मुकदमा था। उस मुकदमे में उसको पेश करके उसका कहते हैं रिमांड भी लिया गया, और वो मुकदमा तब दर्ज हुआ था जब उस मुलज़म की उम्र कहते हैं 7-8 साल थी, तब का वो मुकदमा था। तो उसके बाद जब वो जवान होता है वो चोरी की वारदातें करता है, यही रिक्शा चोरी, मोटरसाइकिल चोरी, इस किस्म के मुकदमात उस पर दर्ज थे। और उसकी बाजियाबी के लिए उसकी बीवी की तरफ से लाहौर हाई कोर्ट में रिट भी की गई थी, और वो दरख्वास्त उसकी जो थी कहते हैं जस्टिस जो आलिया नीलम साहिबा हैं गालबन चीफ जस्टिस जो हैं हाई कोर्ट की, वहाँ उनके पास वो पेंडिंग थी दरख्वास्त। उन्होंने इस मुलज़म को पेश करने के लिए कहा था, लेकिन वो पेश तो ना हो सका, लेकिन वो मुकाबले में मारा गया। इसी तरह एक बाप बेटा फजलुर रहमान उर्फ फजलू था, और उसका एक बेटा था, वो जो है उनको भी पुलिस मुकाबले में मारा गया। उनके ख़िलाफ़ भी डकैतियों, चोरियों और फ्रॉड के मुकदमा दर्ज थे। उनके मुतल्लिक जो है पुलिस का ये कहना था कि ये आदी मुजरम है, ये जेल जाते हैं, जेलों से रिहाई लेकर बाहर आ जाते हैं, बाहर आकर फिर यही काम शुरू कर देते हैं। तो सीसीडी ने इससे पहले जिन लोगों को मारा, जिन जुराइम पेशा अफराद को मारा, वो डिज़र्व भी करते थे। लेकिन चंद एक वाक़यात इस किस्म के भी सामने आए हैं जिनके मुतल्लिक सवालात उठ रहे हैं, लोग बातें कर रहे हैं और सीसीडी को तनकीद का निशाना भी बना रहे हैं। नो डाउट कि सीसीडी की कार्रवाइयों में अवाम की तरफ से सीसीडी को बहुत पजीराई मिल रही है, उनके काम की अच्छी खासी तारीफ़ की जा रही है। लेकिन सीसीडी को भी चाहिए कि वो अपने इस जो उनकी तारीफ़ की जा रही है, उनका जो एक मोराल पब्लिक ने बुलंद किया हुआ है, उसको वो बरकरार रखें। जिन लोगों को वो मार रहे हैं, जो लोग उनकी हिरासत में अपने ही साथियों की फायरिंग से मारे जा रहे हैं, उनके मुतल्लिक उनका रिकॉर्ड, उनकी करनियाँ, उनकी दरिंदगियाँ, जिस तरह से जाका फ़ौजी पिंडी में जो था अपना ज़ाफ़रान जो था वो, उसके बाद फैसलाबाद वाले गुलफाम शाह गैंग जो था वो, उनकी जिस तरह से रिकॉर्ड और दरिंदगियाँ उन्होंने अवाम के सामने रखी थी, उनका रिकॉर्ड सामने लेके आए थे। इसी तरह हर वो मुलज़म जो पुलिस इनकाउंटर में मारा जा रहा है, ज़रूरी है कि उसका रिकॉर्ड और उसकी हैवानियत जो है वो पब्लिक के सामने रखी जाए, ताकि सीसीडी पर कोई सवाल ना उठा सके, उनको तनकीद का नाम निशाना बनाए और सीसीडी का मोराल इसी तरह अप रहे जिस तरह से अब के जो हाल में उनका मोराल जो है वो चल रहा है। तो मेरी गुजारिश है अपना सीसीडी के जो एडिशनल आईजी हैं सुहेल जफ़र चट्ठा, वही कमांड कर रहे हैं, वही लीड कर रहे हैं इसको, उन्हें चाहिए कि वो अपने मतहतों को इंस्ट्रक्शन जारी करें कि मरने वाले जितने भी मुल्ज़मान हैं, मुजरिमान हैं, उनका रिकॉर्ड ज़रूर शेयर किया करें, ताकि पब्लिक को भी पता लगे कि जो लोग पुलिस मुकाबलों में मारे जा रहे हैं वो उसमें किसी के साथ कोई ज़्यादती नहीं हो रही, बल्कि ये लोग डिज़र्व करते हैं और इन्होंने मुआशरे में ये घिनौने फेल सर अंजाम दिए हुए हैं। अब रह गया वाक़या ये शाहपुर कांजरा वाला, ये वज़ीर आला मरीम नवाज़ जो हैं उनका शहर है, उनका
جو فوکس ہے لاہور شہر پر بہت ہے کرائم کے حوالے سے، خاص کر ویسے تو اوورال پورے پنجاب کے حوالے سے ان کو فوکس کیا ہوا ہے انہوں نے، لیکن لاہور شہر کیونکہ یہاں پر ان کی رہائش بھی ہے، ان کا شہر آبائی شہر بھی یہی ہے، یہاں پر ان کا کاروبار، ان کا آبائی بزنس بھی ہے، ان کی رہائش ہے، سب لوگ یہیں پر رہتے ہیں، اور جاتی عمرہ اور شاہپور کانجرا کچھ زیادہ ڈسٹنس نہیں ہے یہاں پر۔ تو اس واقعہ جو ہے اس کے ملزم ابھی 2 باقی ہیں، ان کو بھی سامنے لانا چاہیے، ان کا جو ریکارڈ ہے وہ بھی سامنے رکھنا چاہیے، اور یہ جو مارے گئے ہیں ملزمان ان کا ریکارڈ بھی سامنے لے کر آنا چاہیے۔ بہرحال سی سی ڈی کا کہنا ہے کہ مرنے والے دونوں جو افراد ہیں اویس اور ارشاد، ان کو مردہ خانے ان کی لاشیں جمع کروا دی گئی ہیں، پوسٹ مارٹم کے بعد ان کی لاشیں ان کے ورثاء کے حوالے کی جائے گی۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔